बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सच्ची बात इसके न्याजी के साथ में खुश आमदीद। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में सियासी तज्जियों और तबसरों के लिए हमारे साथ मौजूद होते हैं सीनियर साफ़ी तजियाकार सरदार खान न्याई साहब। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई है सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी साहब से, और इस मुलाकात में दोनों जो सरबराहान हैं, एक सदर ममलकत और एक वज़ीर-ए-आज़म, उन्होंने मुल्क में और इंटरनेशनल लेवल पे होने वाली डेवलपिंग सिचुएशन को डिस्कस किया है। मईशत पे बात हुई है और इसी के साथ साथ एक जेस्चर दिया है कि मार्काए हक में जिस तरीके से कौम ने रेजिलियंस शो की है वो रिमार्केबल थी। लेकिन इस वीडियो के बैक पे या पस मंज़र में हम अपने मेहमानों से ये जानने की कोशिश करेंगे कि एक इम्पॉर्टेंट डिस्कशन भी चल रही है पावर सर्कल्स में, और वो है 28वीं तरमीम। क्या 28वीं तरमीम के हवाले से इन दोनों रहनुमाओं में कोई बात हुई? क्या पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान फासले हैं? कोई तकसीम है? किसी वजह से नाराज़गी है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जानना, और ये हमारे मेहमान जो हैं वो मुख्तलिफ जावियों से हमें इसका बता पाएंगे। नाज़रीन, दूसरा बड़ा इंपॉर्टेंट है और वो ये है कि इस वक्त पाकिस्तान में मईशत के हिसाब से ये हवाले से जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जैसे महंगाई है, उस पे अपोजिशन ने हमें कोई नज़र नहीं आता कि कोई इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया हो। क्या वजह है कि अपोजिशन पार्लियामेंट में तो नाकाम नजर आती है लेकिन सड़कों पे बात करने की बात करती है? ये जाविये बड़े इंपॉर्टेंट है अपने मेहमानों से जानने के लिए। हम बढ़ेंगे उनकी तरफ। जी नाज़रीन, प्रोग्राम सच्ची बात एस के न्याजी के साथ में प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तजियाकार सरदार खान न्याई साहब। न्याई साहब, प्रोग्राम में वेलकम। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से MNA शाहिदा रहमानी साहिबा। शाहिदा साहिबा, प्रोग्राम में वेलकम। और जूम पे हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आमिर मुगल साहब। आमिर मुगल साहब, प्रोग्राम में वेलकम। हमें ज्वाइन किया है IPP से गुल अस्कर साहब ने, पार्लिमानी सेक्रेटरी भी हैं कम्युनिकेशन के। वेलकम गुल अस्कर साहब, आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। जी नहीं साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं बड़ा मकसूद आपको खुश आमदीद कहता हूँ और बड़ी खुशी है कि आप तशरीफ़ लाए। माशाल्लाह, हमारी बहन पहले भी हमारे काफ़ी प्रोग्राम में आती रहती है, आप भी आते रहते हैं, लेकिन आज जो हालात जो बने जा रहे हैं उस पे हमारी गुफ्तगू हो जाए तो बहुत बेहतर है। लेकिन कुछ सही गुफ्तगू हो जाए, सही हालात बताए जाए क्या हो रहे हैं। ये पीपल पार्टी और नून लीग की जो मुलाकातें हो रही हैं, इसको आप कैसे देखते हैं कि वो यकदम मुलाकातें भी हो रही हैं, यकदम बातें ये भी हो रही हैं कि पीपल पार्टी तहरीक इंसाफ से मिल रही है, और ये भी कहा जा रहा है कि नून लीग के ख़िलाफ़ जा रहे हैं, बजट भी आ रहा है। तो आप मौजूदा हालात इंटरनल एक्सटर्नल अमेरिका ईरान को छेड़ते हुए हम अपने आप को छेड़ें और अपनी बात करें कि हमारे कैसे इंटरनल मामलात हैं। थैंक यू नियाज़ी साहब। देखें, आपने जो बात की, सबसे पहले तो ये कि सियासत के अंदर हर एक मुज़ाकरात के दरवाज़े हमेशा सबके लिए खुले होते हैं और होने चाहिए। और सेकंड बात, आपने जो पहले कहा कि जी प्रेसिडेंट साहब से PMLN की मुलाकात हो रही है या पीपल्स पार्टी से, तो देखें वो प्रेसिडेंट साहब इस मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ हैं। उनका मिलना तो लाजिम है कि इस वक्त जो हालात हैं मुल्क के भी, इंटरनेशनल नेशनल तमाम हालात को मद्देनज़र रखते हुए भी वैसे भी प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर का जो आपस में कोऑर्डिनेशन है ये बहुत ज़रूरी होता है। आप देखें कि इसी तरह सूबों में भी आप जहाँ जहाँ गवर्नर हैं या चीफ़ मिनिस्टर हैं वो भी इसी तरह मिलते हैं, क्योंकि मुल्क को इस वक्त जिन ख़तरात का सामना है, एक तरफ आप देख रहे हैं कि एक इंटरनेशनल वॉर है और वहाँ पे हमें एक वक्त फाइनेंशियल क्राइसिस, ऑयल क्राइसिस, इलेक्ट्रिसिटी क्राइसिस, गैस क्राइसिस, डिफरेंट मतलब चैलेंजेस का सामना है। दूसरी तरफ दहशत गर्दी है। थर्ड, आप देखते हैं कि हमें अफ़गानिस्तान और इंडिया जैसे बॉर्डर्स मिले हैं जहाँ से मुस्तकिल दरअंदाजी और हमले होते हैं, कभी इंटरनल और कभी एक्सटर्नल, कभी खुल के होते हैं, कभी छुप के होते हैं। ये सारी चीज़ें अगर हम एक प्लेटफॉर्म पे ना हो तो इनको चैलेंजेस को कैसे नबरदाज़मा हो, इससे किस तरह निपटा जाए, तो ये तो बहुत ज़रूरी है। और ये मैं समझती हूँ कि पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट है कि मिलना चाहिए। और दूसरी बात आपने कही PTI की, तो PTI भी एक पॉलिटिकल जमात है और जहाँ पॉलिटिकल जमातें आपस में मिलती हैं
بیٹھتی ہیں, مذاکرات کرتی ہیں. لازمی نہیں کہ جی ہر ایک ہم جو ہیں ان کے ساتھ مل کے گورنمنٹ بنا رہی ہے, ان کے ساتھ. ہاں, جہاں گورنمنٹ کی کوئی غلطی کوتاہی ہوتی, پیپلز پارٹی پارٹ ہے, ہم ٹریجی بینچز میں ہیں, لیکن اس کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں. ہم یہی پی ٹی آئی سے بھی ہم چاہتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ آپ پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے صرف ایک شخص کی شخصیت پرستی کریں, بجائے آپ جو ایشوز ہیں انہیں ہائی لائٹ کریں تاکہ گورنمنٹ کو اس کا ادراک ہو اور ان مسائل کو حل کرے. فار ایگزامپل اس وقت مہنگائی بہت زیادہ ہے, اور آپ یہ دیکھیں کہ گورنمنٹ نے جو اپنا FBR میں ٹیکس کلیکشن ٹارگیٹ رکھا تھا وہ اچیو کرنے کے بجائے وہ بالکل بھی اس کو وہ ٹارگیٹ کو نہیں کور کر پائی, اور جس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پیٹرولیم لیوی میں, الیکٹریسٹی کے بلز کے اندر اضافہ مستقل کیا جا رہا ہے. وہ حکومت کی ایک ناکامی ہے. میں تو سمجھتی ہوں اگر FBR نے اپنا ٹارگیٹ ہدف اب پورا نہیں کیا, پورا تو کیا 50% بھی نہیں کیا, تو اس کو تو ڈیزائن کر دینا چاہیے, کیونکہ اصل چیز تو یہ کہ آپ کو وہ جو سرمایہ دار طبقہ ہے اس سے ٹیکس لینا ہے, وہ اپنا ٹیکس بچا جاتا ہے, پھر غریبوں کے اوپر برڈن پڑتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں جس کو ہمیں پوائنٹ آؤٹ بھی کرنا چاہیے, اور گورنمنٹ کو جو غلط سمت ہے اسے صحیح دکھانی بھی چاہیے, اور یہی ہم PTI سے بھی کہتے ہیں. اچھا, اس کا مقصد ہے کہ یہ تو بڑی اچھی سوچ ہے کہ غیر ملکی حالات اور معاملات ایسے ہیں, اکانومی کے ہیں کہ یکسوئی ہونی چاہیے, لیکن یہ تو بات تک ہے, لیکن یکسوئی ہوتی تو نہیں. آپ بتائیں جناب. دیکھیں جس طرح ہماری بہن نے فرمایا بالکل ایسا ہی ہے کہ اس ٹائم پیپلز پارٹی اور باقی کولیشن جو ہماری پارٹیز ہیں وہ ایک پیج کے اوپر ہیں, اور بڑا اچھا. تحریک انصاف کی ایک پیج پہ نہیں, تحریک انصاف تو اب ایک پیج پہ نہیں, اپوزیشن پارٹی, ہم ٹاکنگ اباؤٹ دا گورنمنٹ پارٹیز جو کولیشن ہے. تو اس میں IP استحکام پاکستان پارٹی بھی ہے, اس میں MQM بھی ہے, اس میں پیپلز پارٹی بھی ہے, اور اس میں PMLN بھی ہے, اور لیڈنگ پارٹ جو ہے وہ PMLN کے پاس ہے, اور جو کانسٹیٹیوشنل عہدے ہیں وہ پیپلز پارٹی کے پاس ہیں. تو آج بھی ملاقات ہوئی, ملاقاتیں ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں. ابھی ہم بلکہ ایک کمیٹی کی میٹنگ میں سے آ رہا ہوں, تو وہاں پہ بھی ہماری جو کولیشن پارٹنرز تھے, آج ہم نے ایک بل پاس کیا, تو چل رہا ہے الحمدللہ, بڑا اچھا جو ہے ورکنگ ریلیشن شپ چل رہا ہے. باقی جو رہ گئی چھوٹی موٹے اختلافات وہ تو چلتے رہتے ہیں, وہ تو جمہوریت کا حسن ہے, اور وہ چلتے رہنے چاہیے بھی صحیح. جس طرح ہماری بہن نے کہا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اچیو نہیں کر سکے گا ٹارگیٹ, اور اگر ہمارے کولیشن پارٹنرز کے اوپر کر رہے ہیں آبجیکشن, تو اس کو ول ٹرائی ٹو امپروو, اور وہ ایک اچھی بات ہے, اور وہ چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ ہونا چاہیے. جس طرف آپ کا اشارہ ہے کہ جو ریومرز چل رہی ہیں مارکیٹ کے اندر, جو اس ٹائم پبلک میں ریومرز چل رہی ہیں کہ اچانک یہ ملاقاتیں کیسی تیز ہو گئی ہیں, وہ تیز بھی ہو گئیں, اور پھر اس کے اوپر ایک اور جو میڈیا کے اوپر بہت زیادہ چل رہا ہے کہ جی وہ شاید 28th امینڈمنٹ جو ہے اس کے اوپر بہت شور مچا ہوا ہے, بڑی ڈسکشن ہو رہی ہے, اور شاید جو 1 پیج جو ہے یہ ایک پیج نظر نہیں آ رہا, شاید اس میں کچھ ایسی چیزیں ہونے لگی ہیں جو کچھ صوبوں کو جس پہ اعتراضات ہیں. تو میرے خیال میں دیکھیں جو امینڈمنٹ کیا ہے ابھی جب سے دنیا بنی ہے, فار ایگزامپل آج سے پہلے جو ہے وہ AI نہیں تھا, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس دنیا میں جو ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. اب ڈاکٹر کا جو پروفیشن ہے, میرا جو اپنا ذاتی خیال ہے شاید آگے 1 2 سال 3 سال ہی چلے. اب AI جو ہے وہ روبوٹک چائنا میں تو شروع ہو گیا ہے, وہ کلینکس جو AI کلینکس ہیں آپ جاتے ہیں وہ مشینس ہو, اور ادھر ان کے پاس جو ڈیٹا ہے, جو ریسرچ ہے, جو ٹائیفائڈ کی ہے یا تو وہ ایک ڈاکٹر کے پاس تو نہیں ہو سکتی, تو ہزاروں ڈاکٹر کا ڈیٹا ہے. اب اس کے اوپر وہ ایک امینڈمنٹ لیٹ سے گورنمنٹ لا رہی ہے وہاں کے اوپر کہ آیا AI ڈاکٹر کو جو ہے اتھرائز کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. اب یہ ایک امینڈمنٹ ہے. تو دنیا جب تک آگے چلتی رہے گی, امینڈمنٹس آتی رہیں گی, وہ 28th امینڈمنٹ بھی آئے گی, 29th بھی آئے گی, 30th بھی آئے گی. اور پارلیمنٹ کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ وہ دیکھے کہ ہمارے جو 25-26 کروڑ لوگ ہیں ان کے جذبات کی نمائندگی پیپلز پارٹی نے ان حلقوں سے کرنی ہے جن حلقے سے وہ جیت کے آئے ہیں, IPP نے بھی کرنی ہے, نون نے بھی کرنی ہے, اور پھر اپوزیشن نے بھی کرنی ہے. اب گڑبڑ تو یہاں پہ ہو گئی کہ وہ رول جو اپوزیشن کو کرنا چاہیے تھا وہ ایک پوائنٹ پہ آ کے کھڑے ہو گئے کہ عمران خان کو رہا کریں, یعنی اپوزیشن کا کوئی رول نہیں. جی, جب بھی کوئی اجلاس شروع ہوتا ہے تو ہمارے اگر بھائی وہ یہاں پہ موجود ہوتے بالکل ہیں, موجود ہیں, یہ ابھی اب آپ کو جواب دیں گے. جی, میں بالکل اس کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں یہ بلڈنگ اس لیے تو نہیں اربوں روپے کے بنائی گئی کس کو ہم نے دیکھنا ہے. بیسیکلی یہ 24 کروڑ لوگ جو ہیں یا 25 کروڑ لوگ اس میں بیٹھتے ہیں. اب ظاہر اتنی سی بلڈنگ میں 25 کروڑ تو لوگ آ نہیں سکتے, اور 25 کروڑ کے لیے بلڈنگ بنائی بھی نہیں جا سکتی. تو اس کے لیے دنیا نے یہ بنایا کہ یار 5-7 لاکھ کے بندوں کا ایک نمائندہ بیٹھ جائے. اب یہ اتنی بڑی نمائندگی جو ہے
وہ آ کے انہوں نے کرنا یہ تھا کہ انہوں نے کوئی جیسے بل آ رہا تھا, کوئی امینڈمنٹ آ رہی تھی, اس کے اوپر اپنا وہ پازیٹیو ان پٹ دیتے. اب جیسے ہی اجلاس شروع ہوتا ہے تو وہ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے لیے قابل احترام ہے, وہ ایک بینر اٹھا کے تو عمران خان کو رہا کریں. اچھا کون سا لیڈر ہے, کیا زرداری صاحب نہیں جیل میں رہے, کیا مریم نواز صاحبہ نہیں رہے, نواز شریف صاحب نہیں رہے, علیم خان صاحب نہیں رہے, کوئی ایک نیم اٹ جو کہ کوئی تھوڑا بہت کرتا دھرتا جس کا نام ہے جو ویل نون, تو سارے رہیں. تو کیا ان لوگوں نے ہاؤس کے بزنس کا حصہ بننے سے انکار کر دیا تھا؟ وہ پیرول پہ آتے رہے. پیچھے جب اپوزیشن لیڈر تھے شہباز شریف صاحب, وہ 2-2 گھنٹے 3-3 گھنٹے اسپیچز کرتے تھے. تو میری رائے صاحب یہ ہے کہ جو رول اپوزیشن کو ادا کرنا چاہیے تھا وہ اپوزیشن رول, اب آج جو بات ہماری بہن کر رہی ہیں کہ جی وہ اچیو نہیں ہوا FPR کٹ, یہ اسمبلی میں ان کو بات کرنی چاہیے تھی, اپوزیشن کو کرنی چاہیے. چلیں میں آپ کی طرف آتا ہوں. اچھا عامر مغل صاحب, یہ ساری باتیں آپ نے سن لی ہیں. ویسے سردار خان نیازی صاحب بھی اس پوائنٹ کو اکثر ریز کرتے رہے پروگرام میں, جو سابقہ پروگرام تھے ہمارے, کہ اپوزیشن کہیں اب نظر نہیں آتی, کوئی شور نہیں ہے, کوئی بات نہیں ہو رہی. ہم کسی عمران خان کے حوالے سے کوئی بات نہیں کر رہے, ہم اپوزیشن کی بات کر رہے ہیں کہ موجودہ جو گورنمنٹ ہے اس کو اس کی غلطیوں کی نشاندہی کرنے کے لیے اپوزیشن کا کوئی کردار نہیں ہے. گل اصغر صاحب نے اس کی بھی وضاحت کر دی ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بڑی خوبصورت باتیں کی ہیں میری بہن شاہدہ رحمانی نے اور میرے بھائی گل اصغر بغور صاحب نے. یہ ہماری پارٹی سے ہی گئے ہیں, پہلے تحریک انصاف میں تھے, آج کا آئی پی پی کے نمائندے ہیں. دیکھیں باتیں تو بڑی خوبصورت دونوں نے, تو سب کو شجر ممنوع بنا کے رکھا ہوا ہے نا. عمران خان کی رہائی بالکل ہمارا مطالبہ ہے. عمران خان اس پاکستان کے لیڈر ہیں, 70 سے 80% عوام کی نمائندگی کرتے ہیں. رہائی تو ایک طرف رہ گئی, انہیں تو جس طرح ان کے ساتھ انہیں قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے, جو ان کے ساتھ وہ ستم کیا جا رہا ہے, جو ان کی آنکھ کا نقصان ہو گیا, ان کی فیملی کو ان سے ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی, ان کے وکلاء کو ان سے ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی, یہ ظلم و ستم ہو رہا ہے. قید تنہائی یا قید ہونا تو ایک علیحدہ بات ہے نیازی صاحب. باقی انہوں نے کہا کہ عوامی مسائل یا عوامی ایشوز پہ طریقے صاحب سیاست نہیں کر رہی. تو آپ مجھے بتائیں, میری بہن ابھی بتا رہی تھی شاہدہ رحمانی صاحبہ, پچھلے دنوں تحریک انصاف نے کراچی میں مہنگائی کے خلاف مظاہرہ کیا اور پریس کانفرنس کرنی تھی پریس کلب میں. تو پوری دنیا نے مناظر دیکھے کہ آپ نے پریس کلب کو کنٹینر لگا کے بند کر دیا, اور جو وہاں پہ احتجاج کرنے آئے سب کو گرفتار کر کے آپ نے جیلوں میں بھیجا, اور ابھی تک وہ جیلوں میں ہے. ایک کیس سے نکلتے ہیں دوسرے میں, دوسرے سے نکلتے ہیں تیسرے میں, تیسرے سے نکلتے ہیں چوتھے میں. عالمگیر مسعود جو 1,15,000 ووٹ لے کے MNA بنے تھے اور ان کے ووٹ 5,000 کر کے آپ نے ایک MQM کے بندے کو بنا دیا MNA ان کی جگہ. تو وہ عالمگیر مسعود صاحب جو ہے وہ اس مہنگائی کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے گرفتار ہوئے ہیں, اور وہ ابھی تک جیل میں ہیں. ایک کیس سے نکلنے کے بعد تیسرے کیس میں جیل میں ہیں. تو یہ تو آپ کا رویہ ہے مہنگائی کے خلاف احتجاج کرنے والوں کے ساتھ پیپلز پارٹی کا. بات رہی نون لیگ کی یا پنجاب کی یا IPP کے جو ہمارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں نمائندے, آپ مجھے بتائیں کہ پرسوں مظاہرہ کیا تحریک انصاف نے لاہور میں مہنگائی کے خلاف, اس کا رزلٹ کیا نکلا کہ ایک ہماری بہن ہے فضا عالم, ان کو آپ نے گرفتار کیا. رات کو 3 بجے جا کے ان کے گھر کے دروازے توڑ کے CCTV فوٹیج انہوں نے جاری کی ہے, ان کو گھر کے اندر سے پکڑ کے باہر لائے. شرم اور حیا نہیں آتی اس گورنمنٹ کو. ایک بچی ہے یار, اس نے احتجاج کیا مہنگائی کے خلاف, اس نے کون سا جرم کیا ہے؟ آپ اس کے جا کے اس کے گھر کے دروازے توڑ کے اس کو گھر سے پکڑ کے گرفتار کر کے لے کے آ رہے ہیں, اور آپ کہتے ہیں تحریک انصاف احتجاج نہیں کرتی مہنگائی کے خلاف. آپ کہتے ہیں تحریک انصاف بولتی نہیں ہے. آپ پیٹرول کو آپ لے گئے, جب عالمی منڈی میں تحریک انصاف کے دور میں 118 روپے بیرل 118 روپے ڈالر فی بیرل کا ریٹ تھا, اس وقت تحریک انصاف پیٹرول 150 دے رہی تھی. آپ اس نعرے کے ساتھ آئے, آپ اس دعوے کے ساتھ آئے کہ ہم پیٹرول کو واپس لے کے آئیں گے 70-80 پہ. آج جنگ کے بعد جب عالمی قیمت اس کی ہوئی ہے 115 یا 20 ڈالر فی بیرل, آپ وہ لے گئے 416 روپے فی لیٹر, اور آپ اس کی جسٹیفیکیشن کیا آپ کے حکومتی وزیر بیٹھ کے دے رہے ہیں کہ جی ہمارا چونکہ ٹیکس سسٹم کولیپس کر گیا ہے, FBR ٹیکس اکٹھا نہیں کر سکا, تو اس لیے ہم نے عوام سے یہ نکالنا ہے. یار کوئی شرم ہے, کوئی حیا ہے آپ کے اندر؟
آپ نہیں ختم کرتے اپنے للے تللے، آپ نہیں ختم کرتے اپنی عیاشیاں. آپ 11,000 روپے کے جہاز، 11 ارب روپے کے آپ جہاز خرید کے ان پہ گھومتے پھرتے ہیں، اور عوام کے تو آپ نے بھینسوں کے گوبر تک پہ ٹیکس لگا کے رکھا ہوا ہے. اس لیے میں تو حیران ہوں کہ کتنی صفائی سے میری بہن اور بھائی ادھر بیٹھ کے عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں. آپ کا پوائنٹ آف ویو تحریک انصاف کا سب سے پہلے تو آپ نے ایمان پہ قبضہ کر لیا. جی میں یہاں پہ عامر مغل صاحب آپ سنیں، دیکھیں عامر مغل صاحب، عامر مغل صاحب میں تو اس طرح کا بندہ نہیں ہوں کہ میں ایسے الفاظ استعمال کروں. جی لیکن آپ نے جو الفاظ استعمال کیے کہ بڑی، مجھے یہ بتائیں، آپ سن لیں نا، مہربانی کریں سنیں. آپ عامر صاحب آپ سنیں نا. عامر صاحب ابھی آپ سن بھی لینا یار، سن بھی لیں یار. دیکھیں ہم تو اب چونکہ پارلیمنٹ سے اٹھ کے آ رہے ہیں، ہم تو اتنی غیر پارلیمانی لینگویج استعمال نہیں کر سکتے جو آپ ہمیں پکڑ کے پرچے دے دیتے ہیں. عامر مغل صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. ملک صاحب ایک منٹ، عامر مغل صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. ابھی آپ ذرا بات سن لیجئے گا نا. جی دیکھیں عامر صاحب، آپ، ہم تو پارلیمانی لوگ ہیں، آپ نے کہا جی گورنمنٹ بڑی بے غیرت ہے اور ہم تو اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کر سکتے، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ وہ کون سی غیرت کی انتہا تھی جو 3.5 سال جو آپ لوگ کرتے رہے. مجھے یہ بتائیں، آپ اپنے ایمان کا وہ اپنا ہاتھ رکھ کے دل پہ بتائیں کہ 18 میں عمران خان کی حکومت بنتی تھی، کون سی اس وقت غیرت کا مظاہرہ کیا گیا وہ گورنمنٹ لے کے؟ میں تو خود حصہ تھا، نہیں بنتی تھی. پھر آپ لوگوں نے جو وہاں پہ کیا کہ جی میری بات سن لیں نا، جی لوکل کی بھی سن لیں اور باقی آپ نے حالات و واقعات سن لیں جو اس گورنمنٹ میں 3.5 سال آپ لوگوں نے کیا. وہ ایک آپ جہاز لے کے، وہ کون سا غیرت کا مظاہرہ انٹرنیشنل پہ آپ اگر بات کریں تو آپ محمد بن سلمان کا طیارہ لے کے جا رہے ہیں اور اس کو گالیاں دے رہے ہیں درمیان میں بیٹھ کے. یہی تو لینگویج آپ لوگوں کی تھی جس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں امور سلطنت خسرواں دانا. امور سلطنت چلانا جو ہے وہ عقل مند لوگوں کا کام ہے. یہ تھوڑی ہے کہ آپ محمد بن سلمان کا جہاز لے کے جائیں اور اسی کو گالیاں دیتے جائیں. آپ ایک طرف سعودی عرب کو کریں اور قطر کی، وہ سب کو پتہ تھا ان کی آپس میں نہیں لگتی. تو کہاں تک آپ لوگوں نے جو ہے آپ یہاں پہ آ جائیں. جو کووڈ میں جب حالات ہوئے گورنمنٹ کی کوئی ایک اچیومنٹ آپ بتا دیں، کوئی ایک میگا پروجیکٹ آپ بتا دیں، کوئی ایک چیز بتائیں. اگر آپ اس گورنمنٹ کو اللیگل کہہ رہے ہیں، ایلیجیمیٹ کہہ رہے ہیں، تو مجھے یہ بتائیں کہ وہ 2018 کے اندر کس طریقے سے آپ لوگوں، کس نے ٹکٹس بانٹے تھے آپ لوگوں کے؟ کون ٹکٹ دے رہا تھا؟ کون ٹکٹ چینج کر رہا تھا؟ کس طرح حکومت آ رہی تھی؟ یہ باتیں آپ پیچھے آپ یا تو آپ نے کوئی نہر کی جو ہے دودھ کی نہریں جو ہے بھائی ہوتی تو پھر ہم کہتے ہیں جی بڑی بات ہو رہی ہے. کوئی ٹینجیبل 10 چیزیں آپ بتا دیں جی کہ ہم نے یہ والی اچیومنٹس کی تھی. اب دیکھیں جس نہج کے اوپر نیازی صاحب یہ ملک چھوڑ کے گئے، نہ انٹرنیشنلی کوئی وہ پرسان حال تھا اس ملک کا، نہ لوکلی تھا. ہم یہ نہیں کہتے نیازی صاحب کے بیٹھ کے یہاں کے اوپر ہم نے کوئی دودھ کی نہریں بہا دی ہیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں تنہائی کا شکار تھا ملک انٹرنیشنلی. یہ جو ابھی مارکہ حق ہوا اس کے بعد آپ نے دیکھا آج پاکستان پوری دنیا میں جو ہے وہ صلح کرواتا پھر رہا ہے. ایران جتنا ہمارے قریب آیا ہے کبھی ہسٹری میں اتنا قریب نہیں آیا تھا. سعودی عرب میں تو ہم نے ان کے ساتھ معاہدہ سائن کر لیا، ہماری فورسز وہاں کے اوپر بیٹھی ہوئی ہیں. ایران کے ساتھ ہمارے ریلیشن شپ اچھے ہیں، قطر کے ساتھ ہمارے ریلیشن شپ اچھے ہیں، چائنا کے ساتھ بیرونی معاملات ہمارے بہت اچھے ہیں. ہم تو پہلے میں اسی طرح نمبر 1 پہ سر آپ آ جائیں سر. اور ایران اور امریکہ کا معاملہ ہو وہ تو ہمارے ماشاءاللہ چیف منسٹر پرائم منسٹر کا بھی اس میں رول ہے، لیکن بہت زیادہ رول جو ہے حافظ قرآن فیلڈ مارشل، ہاں فیلڈ مارشل سید عاصم منیز تہجد گزار، اس کا سب سے زیادہ جو ہے رول ہے اس میں کوئی شک. وہ تو باہر کا تو بالکل، میں تو اس لیے کہا کہ ہم اندرونی بات سر میں اب اندرونی پہ آ جائیں. میں صرف یہ کرکلوز نماز دیتا ہوں. اب اندرونی پہ سر دیکھیں اس ٹائم وی آر ان اسٹیٹ آف وار پوری دنیا میں، اور جو خطہ ہے اس ٹائم جنگ لگی ہوئی ہے. سر ہم نے ویژولس کہیں گے تو ہم عامر مغل صاحب کو بھی دکھا دیں گے، آپ کو بھی بھیج دیں گے. سر جب یہ جنگ شروع ہوئی ہے تو انڈیا میں لڑائی جھگڑے پیٹرول پمپ پہ شروع ہو گئے. آسٹریلیا جیسے ملک میں پیٹرول جو ہے وہ اویلیبل نہیں تھا. ہم نے کس طرح مینیج کیا ہے، وی نو کہ ہم نے کیسی مشکل سے اس کو یہ جو ٹائم ہے جو ہے پاس کیا ہے. تو ملک کو کوئی ایسے تو نہیں ہے کہ ہمارے پاس کوئی آئل کی وی ہیو دا آئل منی، وی ہیو دا کوئی ٹیکنالوجی منی. ہم تو ملک ایسا ہے
जिस मुल्क को हम ये 2-3 साल में तो ट्रांसफॉर्म नहीं कर सकते थे, लेकिन हमने जो किया, सिवाय देखें पीटीआई को गालियां देना आती है और ये कहना शुरू हो जाते हैं जी कि हमारा लीडर अंदर पड़ा हुआ है। हमने कब कहा अपन लीडर को ना आज़ाद करवाएं? लेकिन क्या लीडर, हमने गवर्नमेंट के किस डॉक्यूमेंट में गवर्नमेंट ने उसको बंद किया हुआ है कि लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट जुडिशरी सेपरेट इंस्टीट्यूशन? अच्छा चले जुडिशरी जो है वो अलग से वो है। शायद हमारे साहिबा ये जो बात की है हमारे पीटीआई के दोस्त ने, उन्होंने कहा कि जी एहतजाज हुआ तो पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट ने गिरफ्तारियां दे दी, और इसी तरह आपने कहा ना जी अपोजिशन भी नहीं हो रही, तो इस पे थोड़ा सा बताइए कि ये क्या बात ठीक है उनकी? देखिए, अभी वो कहते हैं ना कि आपकी गुफ्तगू आपके हसब नसब का पता देती है, ठीक है। अभी ज़रा सी आपने बात की थी तो उन्होंने जो लैंग्वेज इस्तेमाल की, क्या किसी, हम 4 बैठे हैं, किसी ने वो लैंग्वेज इस्तेमाल की? कभी नहीं। यही इनका जो गैर जमहूरी रवैया है, इनके पास ना जमहूरी इक़्तिदार हैं ना वैल्यूज़ हैं, और ये जो बात कर रहे हैं, आप इनसे पूछें कि इन्होंने असम्बली के अंदर कितना पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे महंगाई के खिलाफ बात की, कितने कॉलिंग अटेंशन मूव किए, कितने क्वेश्चंस जमा कराए, जी महंगाई है ना, तो आप बात कर रहे हैं। असल जब पार्लियामेंट काम कर रही है तो पार्लियामेंट ही वो वाही जगह है जहाँ पे तमाम तर मसाइल का हल ढूंढा जाता है, निकाला जाता है, और पार्लियामेंट जब काम कर रही होती है तो आपका काम है वहाँ पे इन चीज़ों को, इस जो इश्यूज़ हैं उनको रेस करना, ना कि आप जो हैं आप बता दें कि आलमगीर महसूद हों या उन समेत जितने भी दहशत गर्दी के कितने मुकदमात में इन्वॉल्व हैं, जब वो मंजर आम पे आते हैं फिर कानून हरकत में आते हैं और उनको गिरफ्तार करता है। सिंध गवर्नमेंट को ये मर्द इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं। इनसे पूछें कि इनके दौर के अंदर सदर आसिफ अली जरदारी साहब, जो आज इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के सदर ममलिकत हैं, उनके ऊपर झूठे केसेस बना के, और फिर ये फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री हुआ था कि वो केसेस जो कराची में बनाए गए उनका ट्रायल लाके रावलपिंडी में किया गया, उन्हें जेलों में बंद किया गया। उनकी बहन को चांद रात को तमाम तर रूल्स और कानून को तोड़ते हुए हॉस्पिटल से खींच के लाके बंद किया गया। हम तमाम पार्लियामेंटेरियंस को, हम कोई एहतजाज नहीं कर रहे थे, चेयरमैन के साथ एहतजाज नेक पेशी पे जा रहे थे, हमें डी चौक पे घसीट के मारा गया, हमें गिरफ्तार किया गया। पूरी उस वक्त की क़यादत जो थी, जो फ्रंट सीट पे थी अपोजिशन की, सबके सब गिरफ्तार थी। खुशी शाह का नाम लूँ मैं, या शहबाज शरीफ का, या जिसका भी आप उठाकर देखें, सब के सब नशिस्तें। तो उस वक्त बड़ा सिस्टम आपका अच्छा चल रहा था। आज जब खुद के ऊपर तकलीफ हुई तो गाली गलौज निकलता है। जब हुकूमत में थे तो क्या पार्लियामेंट के अंदर तमाशे होते थे? शायद आपको भी याद हो न्याज़ी साहब के डेस्कों पे चढ़ के घूंसे, मुक्के, किताबें मारी जाती थी एक दूसरे को। तो क्या इसको कहते हैं जमहूरी इक़्तिदार? आपने इस अपोजिशन होती है दुनिया भर के अंदर और एक गवर्नमेंट होती है। गवर्नमेंट के जो ख़राबियाँ होती हैं या जो आवाम के मसाइल होते हैं उनको उजागर करना, उन्हें पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे, कॉलिंग अटेंशन के थ्रू, डिफरेंट मोशंस के थ्रू, या आपने रेजोल्यूशन के थ्रू उसको वहाँ पे पॉइंट आउट करना होता है। आप वो तो करते नहीं हैं, आपने सिर्फ गालियाँ देना, बदतमीज़ी करना, तूफ़ान बदतमीज़ी मचाना, किसी को मारना, किसी को खींचना, ये सब असम्बली में भी हुआ है, रोडों पे भी हुआ है। तो अगर इसको आप समझते हैं कि ये है मसाइल का हल, तो मैं इसको नहीं समझती। आपने नज़्म ज़ब्त के साथ जब आपने देखा कि पीपल्स पार्टी की क़यादत को नाकर्दा गुनाह के जुर्म में 50 साल के बाद अदलिया ने उसको एक्सेप्ट किया कि हाँ वो एक गलत फ़ैसला था, लेकिन पीपल्स पार्टी ने अदलिया पे हमला नहीं किया, हमने गालियाँ नहीं दी। हमारी लीडरशिप ने 11 साल सदर आसिफ अली जरदारी साहब जेल में बंद रहे, हमने अदालतों पे हमला नहीं किया। अस्पताल में आपने देखा होगा अस्पताल में, लेकिन जब तबीयत ख़राब होती है तो अस्पताल भी जाया जाता है। अगर कोई इसकी तबीयत ख़राब है, इसको ये अस्पताल में दाखिल, हाँ, तो वो भी हॉस्पिटल जिस नौयत की होती है उस नौयत के वहाँ पे डॉक्टर्स भी होते हैं, वो रिकमेंड भी करते हैं और वही करते हैं। अच्छा, इसकी नौयत नहीं है? नौयत नहीं होगी तो वो उनको दिखा रहे हैं और लेके वापस आ रहे हैं। ये तो डॉक्टर से पूछें, जेलर से पूछें और जेल इंतज़ामिया से पूछें। अच्छा आमिर मुगल साहब, बाकी बातें तो अपनी जगह, लेकिन जो चीज़ इस प्रोग्राम से मैसेज जाना है वो ये है कि ये जो सड़कों वाली सियासत और हू हा करना और इस तरह की बातें जो आपने अभी निशानदेही की जिनके दोनों हमारे मेहमानों के सामने, लेकिन बड़ी ज़बरदस्त पॉइंट इन्होंने बात किया कि नो पॉइंट ऑफ ऑर्डर, नो क्वेश्चनिंग, किसी चीज़ आपने असेंबली के अंदर यानी पार्लियामेंट के अंदर आपने महंगाई के हवाले से तहरीक इंसाफ ने कोई अपोजिशन नहीं दी। तो सड़कों पे आके अब इस पे क्या कहेंगे आप? ये तो आप लोगों की कमजोरी है, जो चीज है। हाँ, तो उस पे बात होनी चाहिए थी, पार्लियामेंट में बात होनी चाहिए थी, नहीं की आपने। है वो जस्टिफिकेशन महंगाई की ये दे रहे हैं कि तहरीक इंसाफ ने महंगाई पे बात नहीं की, मतलब ये जस्टिफिकेशन है इनकी। इस बात से हटके के तहरीक इंसाफ ने किया या नहीं की?
کیا یہ جسٹیفیکیشن ہے؟ یہ جسٹیفیکیشن تو اس بات کی دیں کہ جو پیٹرول عالمی منڈی سے 250-60 روپے مل رہا ہے وہ پیٹرول وہ 416 روپے کا کیوں بیچ رہے ہیں؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنے للے تللے پورے کرنے ہیں، اس لیے کہ انہوں نے عامر مغل صاحب آپ بات کو دیکھیں، آپ نہیں آپ اس طرح نہیں ہو سکتا. آپ انہوں نے یہ کہا، آپ میری بات سنیے، انہوں نے یہ کہا کہ جی احتجاج کریں نا، آپ احتجاج کریں، جیسے ہم ریز کر رہے ہیں کوسچن کہ مہنگائی پہ آپ قوم کی بات کر رہے ہیں، تو آپ نے کچھ پارلیمنٹ میں کیا ہی نہیں، کوئی بات ہی نہیں کی آپ نے پارلیمنٹ میں، اور آپ نے کہا کہ جی سڑکوں پہ یہ معاملہ ہو گیا. پارلیمنٹ میں بات کرنی تھی نا، کس نے کی؟ کسی ایک کا بتائیں. نہیں یہ بات نہیں ہے. میں نے خود سپیچ سنی ہے قومی اسمبلی میں، محمود خان اچکزئی جو ہمارے اپوزیشن لیڈر ہیں انہوں نے اس پہ بات کی ہے. سب سے پہلی تو بات ہے طریقے صاحب کو موقع ہی کتنا دیا جاتا ہے بولنے کا. یہ بات نہیں ہے کہ طریقے صاحب نے بات نہیں کی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا یہ جسٹیفیکیشن ہے میرے دونوں بہن اور بھائی کے پاس مہنگائی کی، بیڈ گورننس کی بند کرنے کے لیے جسٹیفیکیشن ہے ان کے پاس؟ انہیں تو یہ بتانا چاہیے کہ جو پیٹرول ان کو آج کل سے 285 پہ، لیکن 250-60 روپے وہ نہیں کر سکتے، سرمایہ داروں سے یہ ٹیکس اکٹھا نہیں کر سکتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ریزائن کریں اور گھر میں جائیں. حکومت تو ویسے بھی انہوں نے ڈکیتی کی ہے، ان کے پاس کون سا ان کے پاس لیجیٹیمیٹ حکومت ہے؟ میرے بھائی نے بات کی 2018 کی، 2018 میں سب سے پہلے تو بغور صاحب آپ بتائیں، اگر وہ ڈکیتی کی حکومت تھی تو آپ اس حکومت کا حصہ تھے. صاحب نے 2018 میں بھی اس کے ساتھ زیادہ ہمارا مینڈیٹ جو ہے وہ کٹ سائز کر کے ہماری اکثریت کو کم کر کے ہمیں دیا گیا. اور جو اس دفعہ 2024 میں مناظر ہے، یہ تو بغور صاحب اس صدی کی سب سے بڑی ڈکیتی ہے. میں جواب دے دیتا ہوں، میرے اوپر بات کی ہے انہوں نے، میری پوری پارٹی کا مینڈیٹ. عامر مغل صاحب میں بات آپ کو تو سارا کچھ روک دیا. میں بات بتاؤں، ایک بات بتاؤں نا کہ ڈکیتی کی حکومت جیسے یہ چیزیں تو میرا خیال ہے ڈسکسیبل نہیں ہے، کیونکہ 70 سے لے کے آج تک پیپل پارٹی ہو، تحریک انصاف ہو، نون لیگ ہو، ایک ہی فیئر الیکشن سے کوئی گورنمنٹ نہیں بنی. تو وہ اس لیے اس پوائنٹ کو تو ڈسکس ہی آپ نہ کریں. میں کہہ رہا ہوں کہ تینوں جو نون لیگ ہو گئی، عمران خان کی حکومت آئی تو پولیٹیکل ورکرز کو اٹھا کے باہر پھینک دیا گیا. اچھا، اور وہی بالکل وہی، اور میرے ساتھ تو کیونکہ میں ڈائریکٹرس کیسا تھا، جب 13 میں گورنمنٹ نہیں آ رہی تو عامر مغل بھی تھا، گل اصغر بھی تھا، اور بہت سارے سے پولیٹیکل ورکرز تھے. جب 18 میں گورنمنٹ آنے لگی، جب فیصلے جنرل فیض صاحب بیٹھے کر رہے تھے، عمران خان صاحب میرے پاکستان ہاؤس میرے گئے جی، وہاں پہ انہوں نے اناؤنس کیا کہ میرا ٹکٹ ہولڈر جو ہے وہ گل اصغر ہے. اور جب یہ پرانے پولیٹیشنز جنہوں نے کون سا پرانی اینٹوں سے نیا پاکستان بننا تھا، سارے پرانے پولیٹیشنز نے مل کے کہا کہ اس کا ٹکٹ واپس کر دیں، تو ٹکٹ ان کے ریکارڈ کی درستگی کے لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ میں 18 میں گورنمنٹ کا ایسا نہیں تھا. میں نے اس ٹائم عمران خان کو منہ پہ کہا تھا، میں نے کہا خان صاحب میں آپ کے اگینسٹ الیکشن کانٹیسٹ کروں گا. کہتے ہیں جی کیا مطلب آپ اگینسٹ کا، آپ ہار جائیں گے. میں نے کہا جی ہارتے رہیں، میں اپنا ووٹ بینک پروف کروں گا. صاحب میں نے 44,000 ووٹ، آپ ابھی جا کے انٹرنیٹ پہ چیک کر لیں، میں نے 18 میں آزاد الیکشن لڑا ہے اور 44,000 ووٹ لیے ہیں، اور تب جا کے ثابت کرنا پڑا ہے مجھے. اب مجھے یہ بتائیں یہ جو کیوں نہیں بولتے یہ اس میں اس کی بھی ریزن بتا دیتا ہوں. مجھے یہ بتائیں کہ وہاں پہ جو بیرسٹر گوہر ہے ان کا چیئرمین، یہ پی ٹی آئی کا ہے، یہ تو ابھی پی ٹی آئی میں آئے تو تھا، پیپلز پارٹی میں لڑا ہے، الیکشن کانٹیسٹ کی ہے. مجھے یہ بتائیں ثناء اللہ مسیح خیال صاحب پی ٹی آئی کے ہیں، یہ تو پچھلا الیکشن کئی دفعہ نون سے یہ پارلیمانی سیکرٹری رہ چکے ہیں. مجھے میں بتاتا ہوں سر، نثار جٹ دیکھ لیں، وہ بیرسٹر گوہر دیکھ لیں، ریاض پیر زادہ دیکھ لیں. اب سر مجھے یہ بتائیں، یہ ان کے جذبات میرے لیے قابل، لیکن میں آج اس پروگرام پہ ریکارڈ پہ کہہ رہا ہوں، ریکارڈ پہ میں کہہ رہا ہوں کہ جس دن عمران خان کی اب دوبارہ گورنمنٹ آنے لگے گی، اگر اس بھائی جان کو ٹکٹ مل گیا اس کے پی ٹی آئی کا، الیکشن اگر جیت رہی ہوئی تو میں سیاست چھوڑ دوں گا، میں ریکارڈ کر لوں. نہیں آپ کو امید میں سیاست چھوڑ دوں گا. نہیں سر، پولیٹکس میں کوئی اخیر نہیں ہوتا. اچھا میں ریکارڈ کے اوپر کہہ رہا ہوں کہ اگر کبھی عمران خان کی گورنمنٹ دوبارہ آنے لگی اور ٹکٹ بھائی جان کو عامر مغل صاحب کو مل گیا تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. یہ چھوٹی بات میں نہیں کہہ رہا سر، یہ ورکرز ہوتے ہیں یہاں پہ لڑانے کے لیے، جھگڑا کرنے کے لیے. جب حکومتیں آتی ہیں بیٹھتا کون ہے؟ یہی پرانی سیاسی لوگ جو جگہ جگہ، پرویز الہی ان کا وزیر اعلیٰ تھا، عثمان بزدار سر،
عثمان بزدار صرف 3 مہینے پہلے پی ٹی آئی میں آیا تھا, پچھلی دفعہ پی ایم ایل این سے الیکشن کانٹیسٹ کیا تھا. جو 20 سال سے عامر مغل جیسے لوگ تھے ان کو تو کسی نے پوچھا نہیں, گل اثر کو کسی نے پوچھا نہیں. یہ چند لوگ ہیں سر جو ابھی ان کی جو پوری ٹاپ ٹیئر بیٹھی ہوئی ہے وہ کیوں بولے گی؟ آل آر کمپرومائزڈ. اچھا, کالر کمپرومائزڈ. اب جو بولنے والے لوگ تھے وہ تو بیچارے ٹی وی پہ بیٹھ کے عامر مغل جیسے لوگ جو ہے وہ چیخ رہے ہیں, چلا رہے ہیں, اور بات چیت اس طریقے سے جو ابھی لیڈرشپ بیٹھی ہے یہ تو الٹا چاہتے ہیں کہ عمران خان باہر نہ آئے, چاہتے ہیں کہ عمران خان باہر نہ آئے. ان کی دیاڑیاں لگی ہوئی ہیں. یہ صورتحال ہے سارے. عامر صاحب آپ کے جذبات ہماری زار آنکھوں کے اوپر, لیکن آپ جیسے ورکر جو ہوتے ہیں وہ سڑکوں پہ ڈنڈے کھانے کے لیے ہوتے ہیں, نہ کہ وہ پارلیمنٹ میں. اور پارلیمنٹ میں جو لوگ جاتے ہیں وہ پھر یہی ہیں جو پرویز لئی صاحب ہیں, جو مشرف صاحب کے ساتھ بھی تھے, وہ جگہ جگہ تھے, وہ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں. شیخ رشید صاحب آپ کی رائٹ ہینڈ رہے ہیں جب گورنمنٹ رہی ہے, تو وہ شیخ رشید صاحب سب کون سی پارٹی میں نہیں رہے. تو ایسی باتیں, یا تو آپ کہتے ہیں نا سر اس ٹائم جو ہم نے جب ہماری گورنمنٹ آئی تھی تو ہمارے جو منسٹرز تھے بڑے وہ نیٹ اینڈ کلین لوگ تھے, جو پہلی دفعہ عمران, پرانی اینٹوں سے آپ نیا پاکستان نہیں بنا سکیں. ناظرین چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, وقفے بعد آئیں گے, پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا. ویلکم بیک ناظرین. میں سب سے پہلے تو بگور صاحب نے جو میرے لیے نیک خیالات کا اظہار کیا جی, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. 2018 کا الیکشن یہ آزاد لڑے تھے تحریک انصاف کے ساتھ, لیکن اس کے بعد تحریک انصاف کی گورنمنٹ میں ایڈوائزر بھی رہے ہیں. یہ بھی انہیں بتانا چاہیے تھا کہ ہماری اسی 2018 کی حکومت میں یہ ایڈوائزر بھی رہے ہیں. اصل بات جو انہوں نے کہا ہے کہ عامر مغل کو ٹکٹ نہیں ملا, اگلی دفعہ بھی نہیں ملے گا. بات یہ ہے جی مجھے 13 میں بھی نہیں ملا, 18 میں بھی نہیں ملا. مجھے پارٹی نے آگے 2024 میں دیا, وہ آپ لوگوں نے لوٹ لیا. 40-50 ہزار کی لیڈ میری آپ ہارنے کے لیے دیا نا, پتا تھا ہارنے آپ نے تب دیا, اگلی دفعہ پھر ہارنا ہوگا پھر بھی دیں گے. نہیں ملے گا, میں پھر بھی طریقے سے میں رہوں گا. سر اگر 10 دفعہ اگر پارٹی نے ہارو آپ کو 10 دفعہ ٹکٹ ملے گا, یہ تو میں کہہ رہا ہوں آپ کو. دیکھیے بگور صاحب میں ہارا نہیں, میں جیتا تھا. آپ نے لوٹا ہے مینڈیٹ. مجھے تو عوام نے عمران خان کے نام پہ بھائی جان 86,000 ووٹ دیا ہے, اور میرے مقابلے میں جس کو فارم 47 پہ جتوایا اس کو 42 تھا, میرا 42 کر کے اس کا 86 کر دیا ہے. میں یہ بات نہیں کہہ رہا میں جیتا تھا الیکشن, ہارا نہیں ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے طریقے صاحب پھر بھی ٹکٹ نہ دیتی, میں طریقے صاحب کے ساتھ رہوں گا. میں عمران خان کے ساتھ کسی نظریے کے لیے کھڑا ہوں. اگر چلے یہ آپس میں 2013 ٹھیک ہے, جو پرابلم ہے ایکچوئل جو پرابلم ہے ایکسٹرنلی بڑی ہم نے فتح کی. ٹھیک ہے, میں آپ کی طرف آتا ہوں. یہ شاید رحمانی سے بات کر لیں. جی نہیں صاحب, اور آپ وہ پڑھی لکھی خاتون ہیں, دنیا میں ہمارا بڑا اچھا نام ہے اور بڑی عزت ملی ہوئی ہے. اور اصل جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ہماری اکانومی کو پاکستان کے اندر درست کرنے کی ضرورت ہے. 28ویں ترمیم ہو رہی ہے, جو ترمیمیں آتی رہتی ہیں, پتہ نہیں اس میں کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا, یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. اور کچھ لوگ کہتے ہیں صدارتی نظام کس طرح ہوگا, وہ ہوگا, یعنی وہ تو مختلف سی قیاس آرائیاں ہیں. لیکن ایکچولی جو آپ لوگوں کا کام ہے, آپ وہ سینئر لوگ ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, ایڈوائز کریں گورنمنٹ کو ہی کہ جو اندرونی حالات ہیں, یعنی باہر سے دبئی کے لوگ, پاکستان میں سب سے زیادہ پیسہ دبئی میں گیا ہوا ہے, اور دبئی کے لوگ آنا چاہتے ہیں پاکستان میں, تو ان کی انکریجمنٹ کو ایسی کی جائے. پھر وہ ٹیکس بڑھا دیا ہے IMF کے, اس نے آنا تھا, لوگوں نے تو ٹیکس بڑھا دیا ہے. کو ایسا طریقہ کار کریں کہ ہماری اکانومی کی پوزیشن ٹھیک ہو, مہنگائی بھی ختم ہو جائے گی, ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی, ایکسپورٹ کا معاملہ بڑھے, انڈسٹری بڑھے, اور یہ زمینوں کے جو لینڈ کے ہیں کام وہ ان کو, اور کنسٹرکشن کے کام کو آگے آئیں تاکہ غریبوں کا روزگار زندگی لگے. تو یہ چیزیں ضروری ہیں جو کہ مشرب دینا چاہیے. جی بالکل, آپ نے نیازی صاحب وجہ فرمایا. دیکھیں جو قوم کی, ساری قوم کی ضرورت ہے. جی بالکل آپ نے وجہ فرمایا نیازی صاحب. دیکھیں اصل بات یہ کہ
पार्लियामेंट का काम ही यही होता है कि वो पॉलिसीज़ बनाए और दूर रस नताइज जिससे आएँ। आपने देखा कि गवर्नमेंट के पास कोई ऐसा पॉलिसी नहीं है कि हम मईशत को किस तरीके से इन ख़तरात से निकालें जो हमें चैलेंजेस दरपेश हैं। अच्छा, हम भी यही कहते हैं कि गवर्नमेंट से कि वो लेबर पॉलिसीज़ बनाएं, वो किसानों के लिए पॉलिसीज़ बनाएं, स्टूडेंट्स के लिए पॉलिसीज़ बनाएं, यूथ के लिए बनाएं, या ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए ऐसी पॉलिसीज़ हों जो कि पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल के लिए हों। आपने देखा कि जब गवर्नमेंट थोड़ा सा चलना शुरू होती तो अब इंटरनेशनल इतना बड़ा क्राइसिस आया जिसको आप भी आपने देखा कि एक ओनली पाकिस्तान नहीं, इस वक्त दुनिया भर के अंदर महंगाई भी ज़्यादा हो रही है, जो ऑयल क्राइसिस है, एनर्जी क्राइसिस है, वो बहुत ज़्यादा है ड्यू टू ईरान एंड अमेरिका वार। अगर ये मसला हो जाता है हल तो आप ये देखिएगा कि इससे बहुत ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर की मईशत पे, आप एक बात देखें कि जैसे ही ट्रंप एक स्टेटमेंट देता है ऑयल प्राइस हाई हो जाते हैं, दूसरा देता है डाउन हो जाते हैं। तो जब एक इस तरह की अनसर्टेनिटी है तो उस दौर के अंदर पाकिस्तान ने जिस तरह अपना बेहतरीन किरदार, फ़ाल किरदार अदा किया, मैं तो समझती हूँ कि इससे पाकिस्तान का इमेज दुनिया भर के अंदर और इस खित्ते में ख़ास तौर पे एक भरपूर बड़ी क़ुव्वत बन के पाकिस्तान उभरा। लास्ट 1 साल पहले जो 10 मई को हुआ, 9-10 मई को, वो उसका जो था आज हम उसका फल खा रहे हैं। और आज पाकिस्तान ने बेहतरीन अपनी फॉरेन पॉलिसी के लिए उस फल को हजम करें ना अच्छी तरह। देखिए, असल चीज़ ये कि जब अभी ये बात कर रहे थे, अब आप खुद सोचेंगे 3.5 पौने 4 साल जब इनकी हुकूमत थी, उस वक्त पाकिस्तान आइसोलेशन में चला गया था, दुनिया भर में अकेला हो गया था। आपकी सऊदी अरब से भी नाराज़गी आपने रोल बैक कर दिया, CPEC जैसा अजीम मंसूबा, आपके चाइना भी आपसे नाराज़ हो गया था, आपसे ईरान भी नाराज़ था, आपसे दुनिया के तमाम कंट्रीज़, और पाकिस्तान अकेला हो गया था। लेकिन आपने देखा कि जब PDM की गवर्नमेंट बनी उसके बाद अब मौजूदा गवर्नमेंट के तहत ये तमाम चीज़ों को बेहतर किया गया। और मईशत तो उस वक्त भी हम कहते थे जब इमरान खान की हुकूमत थी कि उस वक्त ये अपोजिशन से बात करना नहीं चाहते थे, तो उस वक्त भी सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने, उस वक्त के अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब ने इनको ऑफ़र की कि आए मिसाक़े मईशत करें ताकि हम मईशत को जो ख़तरात हैं उससे निकालें। और आज भी इनसे कहते हैं कि पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की इकॉनमी को बेहतर बनाने के लिए बैठ के कोई रास्ता निकालें। अपोजिशन का काम ये होता है, ये जो बार बार कह रहे हैं ना कि जी आप इनसे पूछें कि इन्होंने कौन से ऐसी पॉलिसी दी। अपोजिशन लीडर जो है वो पॉलिसी देता है कि जी आप, वो तो एक ऐसी गवर्नमेंट भी बना के बैठता है, शैडो गवर्नमेंट जिसे कहते हैं, शैडो बजट बनाता है और उसके ऊपर बहस होती है, पार्लियामेंट में डिस्कशन होती है। लेकिन इनके पास पूछें, इनके पास कौन सा शैडो बजट है, बजट आने वाला है, क्या इन्होंने तैयारी की, क्या इन्होंने देखा कि कितना शॉर्टफॉल आ रहा है हमारे टैक्स जो वसूली थी उसके अंदर, क्या उसके अंदर गवर्नमेंट को कोई ऐसी सजेशन दी, क्यों गवर्नमेंट जो है आज पेट्रोलियम लेवी को में टैक्सेस लगा रही है, क्यों गवर्नमेंट जो है बिजली के बिलों में टैक्सेस लगा रही है, क्यों गवर्नमेंट जो है गैस के बिलों में टैक्सेस लगा रही है। भाई आपको गरीब के लिए वहाँ आवाज़ उठानी है। लेकिन वो तो कह रहे बात नहीं करने देते पार्लियामेंट। देखें जी, जब इमरान खान के लिए बात करनी होती है तो हर 1 घंटे बात कर रहा होता है, लेकिन अगर जब आपको महंगाई या इस मुल्क को जो दरपेश चैलेंजेस है, तहरीक इंसाफ के लोग इमरान खान के साथ हैं। देखिए, मैं तो जो ऐसे MNA लोग तो हैं जैसे जो MNA हैं, मुगल साहब बैठे हैं, ऐसे लोग हैं जो पार्लियामेंट में है वो नहीं है, और इनके जज्बात की हम कदर करते हैं, ये बातें ठीक करते हैं। लेकिन देखिए, अब डॉक्टर साहब जो दूसरी बात आप कह रहे हैं, मैं बिल्कुल आपसे इत्तेफाक करता हूँ कि जो इमेज हमने बाहर बनाया और जो बन गया, अल्लाह का शुक्र है, और उसमें CTF का, गवर्नमेंट का, सबका किरदार था, मीडिया का किरदार था, सबका किरदार था, बड़ा पॉजिटिव किरदार था। लेकिन उसका जो फ्रूट है हमने जो लेना है, उसके लिए जिस तेज़ी से शद्दोमत से काम होना चाहिए था, मैं बिल्कुल आपसे एग्री करता हूँ कि वो अभी तक अवाम तक पहुँच नहीं पा रहा है, बिल्कुल इत्तेफाक है। लेकिन इसमें मैं थोड़ा सा अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हम कर क्या रहे हैं। हमने 5 जो सेक्टर हैं वो प्रायोरिटाइज़ किए हुए हैं इकानमी में। ये नहीं है कि बिल्कुल कोई काम नहीं हो रहा। हमने यूथ के लिए, और आपने देखा होगा कि रिसेंटली जो है हमारी एक्सपोर्ट्स जो है सिर्फ गेमिंग में हम $900 मिलियन क्रॉस कर गए हैं, $5 बिलियन करीब हम जो है ये आपकी जो IT और इससे रिलेटेड जो है प्रोडक्ट्स, उसको हमने किया। IT को सरफहरिस्त रखा, एग्रीकल्चर को हमने सरफहरिस्त रखा हुआ है, हमने आपके टूरिज़्म को प्रायोरिटी दी हुई है। अब अभी प्राइम मिनिस्टर साहब परसों नहीं 23 को जा रहे हैं। 23 को चाइना में अली बाबा जो हांगजो एक शहर है उनका, अच्छा, वहाँ के ऊपर वो
टॉप ऑफ द लाइन जो अली बाबा के ग्रुप्स हैं और कुछ 200 करीब जो है हमारी डेलीगेट्स पाकिस्तान से जो टॉप टियर है बिजनेसमैनों की, वो साथ जा रहे हैं। वो वहाँ पे उनके MOUs और एग्रीमेंट्स होने जा रहे हैं। वो 3 दिन वहाँ पे रहेंगे वहाँ पे। तो ये काम चल रहा है। प्रायोरिटाइज जो सेक्टर है हमारे, मैन्युफैक्चरिंग का है, IT का है, एग्रीकल्चर का है, टूरिज़म का है, और इस पर बहुत सारा काम चल रहा है। नज़र इसलिए नहीं आ रहा न्याज़ी साहब कि जो अचानक, जैसे हमारी बहन ने फरमाया कि अब अचानक एक जंग शुरू हो गई है। अब वो एक नॉर्मल हालात नहीं रहे। वो नॉर्मल हालात में आपको अगर हम ये ना करते, अगर हम पेट्रोलियम लेवी ना बढ़ाते, हम तो क्या इसको हम कैसे चलाते? फिर हमारे पास और रास्ता कौन सा था? अब IMF ने भी हाथ पांव हमारे बांधे हुए हैं। अब IMF हम तो नहीं लाए ना। अब असद उमर साहब थे, खुद खान साहब थे, वो ये कहते थे कि हम IMF से नहीं करेंगे, लेकिन कितने अरसे तक वो रजिस्ट कर पाए, और फिर बाद में जब हमने जो एग्रीमेंट किया उसने तबाही फेर दिया। अच्छा गुल असर साहब, आप चूँकि पार्लिमानी सेक्रेटरी भी हैं कम्युनिकेशन की, तो ज़रा थोड़ा सा ये बता दीजिए कि पाकिस्तान में इंटरनेट का बड़ा मसला है, तो क्या पाकिस्तान में 5G शुरू हो चुका है या होने जा रहा है? जी 5G की तो देखें, उसके ऊपर हमने जब ये 3G आया, 4G आया, वो भी PMLN की गवर्नमेंट जो इनिशिएट किया था। और 5G के भी अभी हम कर चुके हैं। हमारी इस मिनिस्टर का भी जो IT की है उनका भी बयान आ चुका है, वो हम करने जा रहे हैं। और पाकिस्तान कब तक? चंद मुल्कों में शॉर्टली, मतलब विद इन फ्यू मंथ्स इंशाल्लाह ताला आप उसकी। अच्छा, जो एक और चीज़ जो है वो आपको बताना यहाँ पे ज़रूरी है। को नौजवान उसमें देखते हैं कि यार बाद का हम ब्राउजिंग करते हैं, होती नहीं है, और ये अच्छा ये यहाँ नहीं है। अब इस टाइम दुनिया में सबसे ज़्यादा सेकंड जो बड़ी इकानमी है, हमारे पास $20 अरब है, चाइना के पास $3,600 अरब अकाउंट में पड़ा हुआ है। इतनी बड़ी इकानमी में आप वहाँ पे जाएंगे ना, गूगल आप चलाएंगे, गूगल नहीं चलेगी। अब व्हाट्सएप चलाएंगे, व्हाट्सएप नहीं चलेगा। आप वहाँ पे कोई ऐप खोलेंगे, वो ऐप नहीं खुलेगी। उन्होंने अपनी ऐप्स जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई हैं। देखिए ये जो साइबर क्राइम है ना सर, इस टाइम दुनिया में जो जंगें होनी है आगे फ्यूचर के अंदर, तो वो सारी डेटा बेस्ड होनी है। इंडिया कहाँ से मार खा गया? हमारी एयरफोर्स की टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस थी, और वो चाइनीज़ टेक्नोलॉजी के साथ मिलके उन्होंने किया, वो इतनी एडवांस थी कि उनको समझ ही नहीं आई कि वो उनके राफेल और वो उस चीज़ को समझ नहीं पाए कि वो पूरा एक इकोसिस्टम था। चलें ठीक। अब ये अगर हम अपनी जो वॉल लगाई हुई ना, बाज़ का स्लो जो हो रहा होता है, तो वो हमारी उस वॉल से स्लो वॉल काम कर रही है स्टिल अभी तक? कर रही है, बिल्कुल कर रही है। अच्छा ठीक। अच्छा आमिर मुगल साहब, आपकी तरफ आता हूँ ज़रा। अब हम थोड़े से 10-1 मिनट हमारे पास हैं इसको क्लोजिंग मार्क्स में। ये अपोजिशन की जहाँ तक बात हो रही थी, ठीक कहा अपना शाहिदा रहमानी साहिबा ने, गुल असगर साहब ने भी कहा कि अपोजिशन नहीं हो रही तहरीक इंसाफ की तरफ से, या अपोजिशन की। अभी देखें ये इस्लामाबाद में भी कच्ची आबादियों का इशू चल रहा है, और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो, लेकिन कोई पॉइंट डिस्कस नहीं कर रहे आप गवर्नमेंट के साथ, कोई रेज ही नहीं कर रहे उनके साथ। इसको थोड़ा सा मुझे आप मौका देंगे, क्योंकि मेरे शहर का मसला है, इवन मेरे हल्के का भी मसला है। इस वक्त जो ज़्यादा मसला है वो मेरे और शेख शाहीन साहब के हल्के का है। ये जो इस वक्त आबादियाँ डिस्प्लेस करने जा रही है शाहिदा रहमानी साहिबा की और गुल असगर बिगौर साहब की हुकूमत है, ये तकरीबन इस्लामाबाद की 3 से 4 लाख आबादी को डिस्प्लेस करने जा रहे हैं। इस्लामाबाद की 24 लाख आबादी है, यानी कि तकरीबन 12 से 15% लोगों को ये डिस्प्लेस करने जा रहे हैं। इसमें 2 किस्म की आबादियाँ हैं। एक इसमें मकामी लोग हैं जो जद्दी यहाँ के 400-500 साल से यहाँ पे गाँव मौजूद हैं, लाइक आपका सैदपुर हो गया, लाइक आपका नूरपुर शाह बरीमाम हो गया, लाइक आपका मलपुर हो गया। ये वो 3 देहात हैं जिन्होंने इस्लामाबाद का जो हार्ट है, जो दिल है, जो ब्रेन है, वो इस्लामाबाद के उन्होंने दिया है। लाइक आपका ईवान सदर जो है वो इन गाँव की जमीनों पे बना हुआ है, आपका वज़ीर आज़म हाउस, आपका पार्लियामेंट हाउस, आपका पूरा ये जो रेड जोन है, या आपका जो सेक्टर है F6 F7, ये सैदपुर पे बना हुआ है। और जहाँ पे 1-1 करोड़ जो है, 1-1 कनाल जो है 50-50 करोड़ का इस वक्त। अब आपने इन गाँव की, इन देहातों की मैक्सिमम जमीन ले ली। जो देहात की आबादी होती है वो 200, 400, 500 शॉर्ट करेंगे होती। अच्छा, अब आप वो भी लेना चाह रहे हैं, बिल्कुल शॉर्ट करो। सबसे पहली तो बात यह है कि आप इनको मॉडल विलेज करार दें, और ऑलरेडी सैदपुर को मॉडल विलेज करार दिया हुआ है मुशर्रफ दौर में। आज आप उसका फिर स्टेटस चेंज करना चाह रहे हैं। आप इन जद्दी आबाई मालकान को यहाँ से हटाना चाह रहे हैं और डिस्प्लेस भी करना चाह रहे हैं। इन केस आपने करना है, आपने यहाँ पे मैनहट्टन या शंघाई लेके आना है, आपने अरबों खरबों रुपए के यहाँ पे मंसूबे लेके आने हैं, तो भाई ये तो एक आपके मंसूबे की मार है। आप इनको कंपनसेट कर दें, आप इनको प्लॉट्स दे दें। आप सैदपुर को, बरीमाम को और नूरपुर शाह को और मलपुर के जितने भी लोग हैं, इनको कंपनसेट करें, इनको प्लॉट दें, ताकि कौन यार अपने बाप दादा परदादा का गाँव छोड़ता है? तो आसान है कोई अपनी जगह छोड़ना। दूसरा, ये जो कच्ची आबादियाँ हैं, जो क्रिश्चियंस की कच्ची आबादियाँ, लाइक G7 की आबादी है,
जे सालक कॉलोनी F7 की फ्रांस कॉलोनी है या H9 की रिमशा कॉलोनी है, ये उनके पीछे भी बस आखिरी मिनट है, बस क्लोज करें। मैं आपको माजरत के साथ कहना चाहता हूँ, ये गरीब की दुश्मन है, अशराफिया की हुकूमत है। इनकी कोशिश ये है कि गरीब मिट जाए इस सफाई स्थिति और हम इसको इस्लामाबाद को बेचें अरबों खरबों डॉलर की। ठीक है, बस जरा क्लोज, ठीक, इनका इरादा ये है कि ठीक है, थोड़ा सा बस ठीक है, थोड़ी सी कच्ची आबादी पे क्लोजिंग वो कहते हैं गांव की ज़मीनें, और वो अगर कुछ चंद सौ साल पहले तो व्हाइट हाउस भी गांव था, वहाँ पे वो वे रहते थे पुराने, वही रहते थे ना। तो बाद में प्लानिंग हुई, अमेरिकन आए तो उन्होंने वो, तो ये होती है। एक भी घर जो है वो वाला नहीं हटाया जा रहा या गिराया जा रहा, ये वो वाले हैं सर जो पैसे ले बैठे थे जब इस्लामाबाद बना, पैसे लिए हुए थे उस वक्त, क्योंकि वहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हो रही, तो उन्होंने कहा हमें बैठने दो, तो सीडीए ने कहा बैठे रहे एक भी घर। तो गिराने पे तो सर एफसी का जहाँ पे अभी ऑफिस था वो भी बहुत बहुत शुक्रिया सब मेहमानों का प्रोग्राम में तशरीफ लाए, थैंक यू जी। नाज़रीन, इख्तिताम इसी के साथ इजाज़त दीजिए मेज़बान अदील बशीर को प्रोग्राम सच्ची बात इसके न्याजी के साथ में खुदा हाफ़िज़।